رمضان کے آٹھویں دن یہ دعا پڑھے، اللهم ارزقني فيه رحمة الأيتام وإطعام الطعام وإفشاء السلام وصحبة الكرام بطولك يا ملجأ الآملين. ترجمہ: اے معبود، اس ماہ میں مجھے یتیموں پر رحم کرنے اور کھانا کھلانے اور کھلے دل سلام کہنے اور شریفوں کی صحبت اپنے فضل سے، اے آرزو مندوں کی پناہ گاہ.